وہ کہتا نام محمد نہ ہوتا نہ آدم دی توبہ قبول ہوتی نہ نوح دا بیڑا پار لگتا گج وج کے جس بندے نو اس گل دی سمجھ آئی ہے او کہے سبحان اللہ تو مایوس ہو گنہگار زمانے کو بتا دو نعرے لگنے چاہیے نعرے لگتے رہیں گے انشاءاللہ یہ میں نے ابھی اپنی روح کی تسکین کے لیے پڑھا ہے جو پڑھا ہے انشاءاللہ آنے والے دوست کو صدا دینے سے پہلے میں وہ پڑھوں گا جو آپ سننا چاہتے ہیں کہہ رہا ہوں مایوس ہو گنہگار زمانے کو بتا دو مایوس ہو گنہگار زمانے کو بتا دو بخشش کے تصور سے بنا جسم محمد اسیاں کی معافی کا یہ آسان عمل ہے تم شام و سحر چوما کرو اس میں محمد التماس گزار ہوں خوبصورت انداز و آواز رکھتے ہیں بڑی خوبصورت آواز ہے ماشاءاللہ قبلہ عالم کی نگری سے ابھرتی ہوئی آواز جو کہ پاکستان کے باہر بھی چشتیہ شریف کا نام یقیناً روشن کریں گے آئیے التماس گزار ہوں بھائی وقار امجد محمدی صاحب سے ملتمس تشریف لائیں اور خوبصورت انداز و آواز میں حضور کی بارگاہ میں نظر آنا عقیدت پیش فرمائیں جب نہ سنائیں اس یقین کے ساتھ سنائیں کہ آقا میں نعت پڑھتا رہوں سامنے آپ آ جائیں کاش کہ ایک روز وہ پرکیف نظارہ دیکھوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری وما ارسلناک الا رحمت للعالمین صدق اللہ العظیم سبھی دوست احباب محبت کے ساتھ مجھے پاک زنانہ پیش کریں گے کوئی زبان خاموش نہ رہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سبھی دوست مل کے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب علی حمزہ بھائی آپ کی بیچ پر یہ چار شعر پڑھ رہا ہوں حضور دا جواب نہیں جواب رہن دے حضور دا جواب نہیں جواب رہن دے لا جواب نہ تو لا جواب رہن دے حضور دا جواب نہیں جواب رہن دے لا جواب نہ تو لا جواب رہن دے حضور دا جواب نہیں جواب رہن دے خزینے دی بات کر جلیا حضور دے پسینے دی بات کر کہہ دیجئے سبحان اللہ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیجئے سبحان اللہ نگینے دی بات نہ خزینے دی بات کر جلیا حضور دے پسینے دی بات کر چھوڑ پرا ذکر گلاب رہن دے چھوڑ پرا ذکر گلاب رہن دے کیا بات ہے جواب نو تولا جواب رہن دے حضور دا جواب نہیں جواب رہن دے حضرت قمبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا علی رے غلام حضرت سلمان رضی اللہ عنہ بی بی فیضہ بی بی زینب دیا غلام تینا ہستیاں میں تاڈے سامنے ذکر کیتا ہے شعر سنیے گا قمبر کو پوچھ لے یا مل سلمان نو
ਕਹਿੰਦਿਆਂ ਫੇਜ਼ਾ ਵੇ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਨੂੰ ਕੰਬਲ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲੈ ਯਾ ਮਿਲ ਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਿਆਂ ਫੇਜ਼ਾ ਵੇ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਨੂੰ ਅਲੀ ਭਾਈ ਕੀ ਕਹਿੰਦਿਆਂ ਨੇ ਪੰਜ ਤਨ ਦੇ ਮੰਗਤੇ ਨਵਾਬ ਰਹਿਣਗੇ ਪੰਜ ਤਨ ਦੇ ਮੰਗਤੇ ਨਵਾਬ ਰਹਿਣਗੇ ਲਾ ਜਵਾਬ ਨੂੰ ਦੁਲਾ ਜਵਾਬ ਰਹਿਣ ਦੇ ਪੰਜ ਤਨ ਦੇ ਮੰਗਤੇ ਨਵਾਬ ਰਹਿਣਗੇ ਹਸ਼ਰੀ ਚ ਹਾਕਿਮ ਮੈਂ ਹਾਕਿਮ ਨੂੰ ਆਖਣਾ ਯਾਨੀ ਮੈਂ ਰੱਬੇ ਦੋ ਆਲਮ ਨੂੰ ਆਖਣਾ ਗਨਿਆ ਫਕੀਰ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਰਹਿਣ ਦੇ ਗਨਿਆ ਫਕੀਰ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਰਹਿਣ ਦੇ ਲਾ ਜਵਾਬ ਨੂੰ ਦੁਲਾ ਜਵਾਬ ਰਹਿਣ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਜਵਾਬ ਰਹਿਣ ਦੇ ਆਈਏ ਜ਼ਰਾ।